हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे अरबी के छोटे छोटे शब्द जैसे कि आना, जाना, चलना, भागना, दौड़ना, रुकना। तो इस तरह के सारे अल्फाज डिटेल में और नए जुमलों के साथ सीखते हैं। उम्मीद है आप लोग पूरी वीडियो देखेंगे और बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। एक लफ्ज होता है आना। इसमें मेरा भी आना होता है, उनका भी आना होता है, किसी और का भी आना होता है। तो ये किस तरह बोला जाता है? ये तो खैर सबको पता होता है। ताल। ताल का मतलब होता है आओ। अगर आप किसी से कह रहे हो आओ तो कहोगे ताल। अगर आप आ रहे हो, मैं आ रहा हूं, किसी से बोल रहे हो कि मैं आ रहा हूं, तो कहोगे अना जाए। अना जाए, मैं आ रहा हूं, वो आ रहा है। तो वहां पर भी यही सेम लगेगा, हुआ जाए। तुम आ रहे हो, इंत जाए। तो इन पर सब पर सेम लफ्ज लगता है। मतलब कोई आ रहा है, मैं आ रहा हूं, वो आ रहा है कि तुम आ रहे हो, तो इन पर खाली अना इंता हुआ लगता है। मैं आ रहा हूं अना जाए, वो आ रहा है हुआ जाए, तुम आ रहे हो इंता जाए। ठीक है। जाना, इसको अरबी में कहते हैं रोह। रोह। तो इस पर हमारी पहले से वीडियो एक डिटेल में हमारे चैनल में पड़ी है। हम उस वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप जाके देख सकते हो। चलना। चलना एक तरह का पैदल चलना भी होता है। आप पैरों से चल के जाते हो या गाड़ी से चल के जाते हो तो वहां कहा जाता है एमशी। एमशी का मतलब होता है चलना। मैं पैदल जा रहा हूं या मैं पैदल चल रहा हूं, इसको आप कहोगे अना एमशी रिजलिया। अना एमशी रिजलिया। अना एमशी का मतलब होता है मैं चल रहा हूं। रिजलिया, रिजल का मतलब पैर होता है। रिजलिया बोलोगे तो इसका मतलब होगा पैर द्वारा, यानी पैरों से मैं चल रहा हूं, यानी मैं पैदल चल रहा हूं। अना एमशी रिजलिया, मैं पैदल चल रहा हूं। जब आपको बोलना है कि मैं पैदल चला जाऊंगा तो वहां पर भी यही सेम लफ्ज बोलोगे, अना एमशी रिजलिया, मैं पैदल चला जाऊंगा। मैं चलता हूं, अना एमशी। जैसे आप कहीं गए हो या गाड़ी में हो, किसी का इंतजार कर रहे हो, फिर वहां बोल रहे हो कि मैं चल रहा हूं, अब मैं जा रहा हूं, तो वहां कहोगे अना एमशी। अना एमशी, मैं जा रहा हूं, मैं चल रहा हूं। तो ये चीज ध्यान रखना, जो एमशी के सारे मतलब होते हैं तो ये चलने में यूज होते हैं। आप चाहे गाड़ी से चलो और चाहे पैदल चलो। रोह का मतलब वो होता है जाना, आना जाना, गया। लेकिन जो एमशी का मतलब होता है ये चलने में होता है। जब आपको बोलना है मैं चलता हूं या मैं चलूंगा तो वहां बोला जाता है अना एमशी। अना एमशी, मैं चलता हूं। आप कई लोग हो और बोलना है चले, चले हम लोग चले, तो वहां बोलोगे मशैना। मशैना। मशैना का मतलब होता है चले, चलो चले, यल्ला मशैना, चलो चले, यल्ला मशैना। तो मशैना का मतलब होता है चले। यल्ला, यल्ला का मतलब भी होता है चलो। यल्ला मशैना, चलो चले। तुम चलोगे या आप चलोगे, वहां बोलोगे इंत तमशी। इंत तमशी। ध्यान देना जुमले पे। अपने आप को बोलना है कि मैं चलता हूं तो वहां बोलोगे अना एमशी। लेकिन जब दूसरे को बोलोगे तुम चलोगे तो वहां बोलोगे अंत तमशी। ये ता से बोला जाएगा, ये आ से नहीं बोला जाएगा। तुम मेरे साथ चलोगे, अंत तमशी मई। अंत तमशी, तुम चलोगे, मई, मेरे साथ, वो चलेगा, हुआ यमशी। हुआ यमशी। तो अगर उस पे बोलना है वो चलेगा तो वहां या से बोला जाएगा। ठीक है। तुम चलोगे वहां तमशी बोला जाएगा और जहां बोलोगे वो चलेगा वहां यमशी बोला जाता है। ठीक है। अब जैसे वो तेज चलता है तो वहां बोलोगे हुआ यमशी सुरा। हुआ यमशी सुरा। हुआ का मतलब वो, यमशी, यमशी का मतलब वो चलता है। यमशी, चलता है। सुरा
तेज स्पीड से, तेज तो सुरा का मतलब होता है तेज या स्पीड में। हुआ यमशी सुरा, हुआ यमशी सुरा, वो तेज चलता है, वो बहुत तेज चलता है। हुआ यमशी सुरा। अच्छा, फीमेल में अगर बोलना है कि वो चलती है तो वहां पर अमशी यमशी नहीं बोला जाएगा, वहां तमशी बोला जाएगा। तुम पर तमशी लगेगा, तुम चलोगे तमशी। लेकिन अगर किसी आदमी से बोलना है कि वो चलेगी तो वहां बोलोगे हिया तमशी, हिया तमशी, वो चलेगी, वो आएगी। जैसे कि गाड़ी चलती है, सैयारा तमशी। सैयारा यमशी लोग बोलते हैं चल जाता है, लेकिन सैयारा एक फीमेल लफ्ज होता है अरबी में, तो सैयारा को तमशी बोला जाता है, सैयारा यमशी नहीं बोला जाता है। सैयारा तमशी सुरा, गाड़ी स्पीड से चल रही है। सैयारा तमशी सुरा, गाड़ी स्पीड से चल रही है या चलती है, दोनों जगह यही बोला जाएगा। गाड़ी बहुत अच्छी चलती है, इसको कहोगे सैयारा तमशी कोयस, गाड़ी बहुत अच्छी चलती है। सैयारा तमशी कोयस। अब ये सारे लफ्ज एमशी तमशी एमशी हो गए। अब एक लफ्ज ये भी बोला जाता है मशैत। तो मशैत का मतलब होता है चला गया, मशैत। अब इसमें कौन चला गया ये आपको बोलना पड़ेगा। जैसे कि मैं चला गया, वहां बोलोगे अना मशैत, अना मशैत, मैं चला गया, मैं वहां से चला गया, अना मशैत। क्या तुम चले गए, अंत मशैत, अंत मशैत। अब देखो ये लफ्ज सवाल में भी है और जवाब में भी है। अगर आप किसी से थोड़ा ये लहरा क्या बोलोगे अंत मशैत, तो इसका मतलब होगा कोई बंदा तुमसे पूछ रहा है क्या तुम चले गए। जब कोई बता रहा है कि तुम चले गए अंत मशैत, तो ये आपके बोलने के लहजे के ऊपर होता है। वैसे हल लगता है, हल का मतलब क्या होता है, क्या तुम चले गए, हल इंत मशैत। लेकिन अरबी लोग हल नहीं इस्तेमाल करते हैं, आपने नहीं सुना होगा। ये सिर्फ बात में ही, थोड़ा बात को जब लहरा के बोलोगे तो ये सवाल में हो जाएगा, और नॉर्मल बोलोगे तो ये बताना हो जाएगा कि तुम चले गए अंत मशैत। जैसे कि तुम हो कि चले गए, इसको कहोगे अंत मौजूद वल्ला मुशैत, अंत मौजूद वल्ला मुशैत। तुम हो कि चले गए, अंत मौजूद इसका मतलब होता है तुम वहां पर हो, तुम वहां पर मौजूद हो। अंत मौजूद तुम हो, वल्ला, वल्ला का मतलब या होता है या के होता है। अंत मौजूद वल्ला तुम हो या मुशैत चले गए, अंत मौजूद वल्ला मुशैत, तुम हो कि चले गए। वो चला गया, अब यहां पर क्या बोलोगे, वो चला गया, उसको नहीं बोलोगे हुआ मुशैत, यहां बोलोगे हुआ मशा, वो चला गया। अब अपने पे बोलोगे मैं चला गया तो बोलोगे अना मशैत, तुम चले गए तो उसको बोलोगे इंत मशैत। लेकिन अगर कोई तीसरा बंदा है, बोलना है कि वो चला गया, तो उस पर बोलोगे हुआ मशा, मशैत नहीं बोलोगे, समझ गए, हुआ मशा, वो चला गया। कोई फीमेल है, कोई लेडीज है, अगर वो चली गई है, आपको बोलना है कि वो चली गई, तो वहां बोलोगे हिया मशत, हिया मशत, वो चली गई। मैडम चली गई, मैडम मशत, या मैडम राहत। तो चाहे राहत बोलो और चाहे मशत बोलो। तो अगर आपको कोई मशत में जवाब देना है तो इस तरह बोलोगे वो चली गई हिया मशत। वैसे लेडीज को राहत में बोलना, ये वो चली गई हिया राहत। ठीक। दौड़ना, दौड़ो इसको कहते हैं अरबी में और खुद, और खुद, और खुद का मतलब होता है दौड़ना। अब हिंदी में तो वा तो है नहीं, तो हम दाल आगे दा से लिखेंगे, तो और खुद लिखा होगा, लेकिन वो और खुद नहीं है, वो और खुद है। और खुद, और खुद का मतलब दौड़ो, चलो दौड़ो, यल्ला और खुद, चलो दौड़ो, यल्ला और खुद।
یا اللہ کا مطلب چلو، اور کد دوڑو، چلو بھاگو، تیزی سے چلو، تیزی سے چلو. جیسے آپ پیدل جا رہے ہو کوئی لڑکے کے ساتھ، اس کو بولنا کہ اسپیڈ میں چلو، تو وہاں بولو گے ارکض سرعہ. ویسے امشی بھی بولا جاتا ہے، امشی سرعہ. لیکن جب آپ پیروں سے چل رہے ہو، دوڑ رہے ہو، بھاگ رہے ہو، تو دوڑنے کو ارکض بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ارکض سرعہ، تیزی سے چلو. وہ دوڑ کے آ رہا ہے، وہ دوڑ کے آ رہا ہے، وہ بھاگ کے آ رہا ہے. اس کو بولو گے ہوا جائے یرکض. ہوا جائے، وہ آ رہا ہے، ہوا جائے یرکض، وہ دوڑ کے آ رہا ہے. اب یہی اگر لیڈیز کو بولنا ہے کہ وہ دوڑ کے آ رہی ہے، تو وہاں بولو گے ہیا ترکض. ہیا ترکض، وہ دوڑ رہی ہے، وہ دوڑ رہی ہے. وہ دوڑ کے آ رہی ہے، ہیا جائے ترکض، وہ دوڑ کے آ رہی ہے. اب دوسرا ایک لفظ ہوتا ہے بھاگنا. اس کو عربی میں کہتے ہیں ہروب. ہروب آپ نے سنا ہوگا نا، تو وہ ہروب کا مطلب بھی بھاگنا ہوتا ہے. جیسے ہوتا ہے پولیس سے بچ کے نکل جانا، اپنے کفیل سے بھاگ جانا، اپنے کفیل سے بچ کے نکل جانا. تو وہاں پر یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے ہروب. اس کو کیسے استعمال کرنا ہے؟ جیسے وہ پولیس سے بھاگ گیا، وہاں آپ کہو گے ہوا ہرب من شرطہ. ہوا ہرب من شرطہ. پہلے حروف تھا نا، حروف کا مطلب بھاگنا، لیکن جب آپ کسی کے اوپر استعمال کرو گے تو اس طرح استعمال کرو گے. ہوا ہرب مطلب وہ بھاگ گیا، من سے، شرطہ، شرطہ کا مطلب پولیس سے. وہ ہرب من شرطہ، وہ پولیس سے بھاگ گیا. ایک چیز اور دھیان رکھنا، حرب بولنا ہے، حرب، حرب نہیں بولنا ہے. یہ چھوٹا ہا سے ہے. اگر حرب بولو گے تو حرب کا مطلب جنگ ہوتا ہے، حرب جنگ. لیکن یہ آپ کو چھوٹے ہا سے بولنا ہے، حرب، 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 حرب نہیں، حرب. ہوا حرب، وہ بھاگ گیا. بہت سے لوگ یحرب بولتے ہیں، ہوا یحرب. تو ہوا یحرب کا مطلب ہوتا ہے وہ بھاگ جاتا ہے. جیسے کوئی بھیڑ بکرا ہے، اس کو آپ نے لا کے بند کیا، اب بولنا کہ یہ تو بھاگ جاتا ہے، تو وہاں پر یحرب بولا جاتا ہے. ہوا یحرب، وہ بھاگ جاتا ہے. لیکن کوئی اگر بھاگ گیا ہے تو وہاں ہوا حرب، وہ بھاگ گیا، وہ کفیل سے بھاگ گیا. ہوا حرب من کفیل، ہوا حرب من کفیل، وہ کفیل کے پاس سے بھاگ گیا، وہ کفیل کے پاس سے چلا گیا، بھاگ گیا چھپ چھپا کے. بھاگنا مت، لا تہرب، لا تہرب، بھاگنا مت، یہیں رہنا، بھاگنا مت، لا تہرب. وہ بھاگ گیا، ہوا حرب، ہوا حرب، وہ بھاگ گیا. وہ ترنت بھاگ گیا. اس کو آپ عربی میں کہو گے ہوا علی طول حرب. وہ ترنت ہی بھاگ گیا، وہ ترنت بھاگ گیا، ہوا علی طول حرب. میں بھاگ گیا، اس کو کہو گے انا حربت، انا حربت، میں بھاگ گیا. انا حرب نہیں بولو گے. جب اپنے بولو گے میں بھاگ گیا تو یہاں بولو گے انا حربت. اور تم بھاگ گئے تو وہاں پر بھی یہی سیم لفظ بولو گے، انت حربت، تم بھاگ گئے تھے. میں ترنت بھاگ گیا، انا علی طول حربت، انا علی طول حربت. علی طول کا مطلب ہوتا ہے ترنت، ڈائریکٹ. جہاں آپ کو ڈائریکٹ بولنا ہے تو وہاں علی طول بولا جاتا ہے، اور جہاں ترنت بولنا ہوتا ہے وہاں پر بھی علی طول بولا جاتا ہے. انا علی طول حربت، میں ترنت بھاگ گیا. رکنا، آپ یہ لفظ کیسے استعمال کرو گے عربی میں؟ رکنا، اس کو عربی میں کہتے ہیں وقف، وقف. اچھا، کچھ لوگ اس کو عربی میں استن بھی کہتے ہیں، استن. تو استن کا مطلب بھی رکنا ہوتا ہے، انتظار کرنا ہوتا ہے. مطلب بولتے ہیں نا کہ ویٹ ویٹ، وہاں بولتے ہیں استن.
استن کا مطلب بھی رکنا ہوتا ہے، لیکن جو اور بھی لفظ بولے جاتے ہیں تو وہ اس طرح ہوتے ہیں. اگر آپ کو بولنا ہے کہ رکو رکو تو وہاں بولا جاتا ہے وقف. وقف وقف کا مطلب ہوتا ہے رکو. میں رکا ہوں، میں یہیں کھڑا ہوں، میں یہیں رکا ہوں. یہاں بولو گے انا واقف. انا واقف، میں رکا ہوں. انا واقف، میں رکا ہوں، میں کھڑا ہوں، میں یہیں رکا ہوں. انا واقف. میں رک گیا تھا. انا وقفت. انا وقفت. جیسے کسی کو بولنا ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہوئے تھے، آپ کہاں رکے تھے، تو وہاں بولو گے میں وہاں رکا تھا. انا وقفت ہناک. انا وقفت ہناک، میں وہاں رکا تھا، میں وہاں کھڑا ہوا تھا. تم نہیں رکے تھے، اس کو بھی سیم وہی لفظ بولو گے وقفت. انت ما وقفت. تم نہیں رکے، تم نے نہیں روکا. انت ما وقفت. وہ کھڑا ہے، وہ انتظار کر رہا ہے. ہوا واقف. جیسے کوئی آدمی ہو، کسی کا انتظار کر رہا ہو، آپ اس کو بولنے جا رہے ہو کہ وہ آپ کا انتظار کر رہا ہے، وہ دروازے پہ کھڑا ہے، تو وہاں کہو گے ہوا واقف. ہوا واقف، وہ کھڑا ہے. اٹھنا، عربی میں اس کو کہا جاتا ہے گم. گم. دوستوں، آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگ کو ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، اگر سمجھ میں آ رہا ہے تو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر لیں. چلو آگے بڑھتے ہیں. گم. گم کا مطلب ہوتا ہے اٹھنا. چلو اٹھو، اس کو کہو گے یا اللہ گم. چلو اٹھو، یا اللہ گم. اب یہی چیز اگر اسپیڈ میں بول دیتے ہو، اور کوئی آپ سے بڑا عربی ہے یا کوئی مصری ہے، اس کو بولتے ہو یا اللہ گم، تو یہ تھوڑا ادب کے خلاف ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ہو جاتا ہے چل اٹھ. لیکن جب سلو بولو گے یا اللہ گم، تو یہ پیار احترام سے ہوتا ہے. اس کا مطلب ہو جاتا ہے چلو اٹھو، چلو اٹھ جاؤ، یا اللہ گم. اٹھ گئے، گمت. گمت، اٹھ گئے. یا میں اٹھ گیا، انا گمت. انا گمت، میں اٹھ گیا. کیا تم اٹھ گئے؟ انت گمت. انت گمت، کیا تم اٹھ گئے؟ اگر تیسرا کوئی بندہ ہے، کسی سے آپ کو پوچھنا کہ وہ اٹھ گیا، تو وہاں بولا جائے گا گام. ہوا گام، وہ اٹھ گیا. ہوا گام. جیسے کہ کیا بابا اٹھ گئے؟ گام بابا. گام بابا. اب یہ چاہے بیٹھ کے اٹھنا ہو اور چاہے سو کے اٹھنا ہو، دونوں جگہ یہی بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے. بیٹھنا. بیٹھنے کو عربی میں بولا جاتا ہے اجلس. اگر آپ کسی کو حکم دے رہے ہو بیٹھ جاؤ، بیٹھو، تو وہاں بولا جاتا ہے اجلس. آؤ بیٹھو، تعال اجلس. تعال اجلس. آؤ یہاں بیٹھو، تعال اجلس ہنا. اجلس ہنا. یہاں بیٹھو، اجلس ہنا. یہاں بیٹھو. یا میں یہاں بیٹھوں، آپ کو کسی سے اجازت لینی ہے، پوچھنا ہے کہ میں یہاں بیٹھ جاؤں، میں یہاں بیٹھوں، تو وہاں بولو گے اجلس ہنا. اجلس ہنا. اگر اس طرح بولو گے اجلس ہنا تو اس کا مطلب ہوتا ہے میں یہاں بیٹھ جاؤں. اس میں انا لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر انا لگا دو تو بھی کوئی مشکل نہیں ہے. انا اجلس ہنا. انا اجلس ہنا. تم یہاں بیٹھتے ہو کیا؟ انت تجلس ہنا. انت تجلس. کسی کو بولنا ہے کہ تم بیٹھتے ہو تو وہاں تجلس بولو گے. انت تجلس ہنا. تم یہاں بیٹھتے ہو. یا اگر بولنا ہے کہ تم یہاں بیٹھے ہو تو اس کو کہو گے انت جالس ہنا. انت جالس ہنا. تم یہاں بیٹھے ہو. میں بیٹھ گیا.
انا جلست انا جلست. یہاں اجلس نہیں, یہاں بولا جائے گا جلست. جلست کا مطلب ہوتا ہے بیٹھ گیا, میں بیٹھ گیا. انا جلست, تم بیٹھ گئے, وہاں پر بھی یہی بولو گے انت جلست. تم موبائل کے اوپر بیٹھ گئے ہو, انت جلست علی جوالی. جوالی کا مطلب میرا موبائل ہوتا ہے, اور صرف جوال بولو گے تو اس کا مطلب موبائل ہوگا. آپ موبائل پر بیٹھ گئے ہو, آپ موبائل پر بیٹھ گئے ہیں. انت جلست علی جوال, انت جلست آپ بیٹھ گئے ہو. اعلیٰ کا مطلب پر, جوال کا مطلب موبائل. آپ موبائل پر بیٹھ گئے ہو. انت جلست علی جوال, وہ بیٹھا ہے. وہاں جلست نہیں بولو گے, وہاں بولو گے جالس. وہ بیٹھا ہے, ہوا جالس. تم بیٹھے ہو, اس کو بھی یہی بولا جاتا ہے انت جالس. بیٹھنے کو اگر بولے بیٹھ گئے ہو تو وہاں جلست بولا جائے گا, اور بیٹھا ہے کوئی پہلے سے تو وہاں بولا جائے گا جالس. وہ بیٹھا ہے, ہوا جالس. یا تم بیٹھے ہو, انت جالس ہی نا, تم یہاں بیٹھے ہو. اور تم بیٹھ گئے ہو تو اس پر بولا جاتا ہے انت جلست. ٹھیک, وہ گاڑی میں بیٹھا ہے. ہوا جالس فی سیارہ, ہوا جالس فی سیارہ, وہ گاڑی میں بیٹھا ہے. لیٹنا, لیٹنے کو عربی میں بولا جاتا ہے انسدح. انسدح, کسی کو بولنا ہے کہ لیٹ جاؤ, وہاں بولو گے انسدح. میں لیٹ گیا, انا انسدحت. انا انسدحت, میں لیٹ گیا ہوں. انا انسدحت. میں لیٹا ہوا ہوں, اس کو کہو گے انا منسدح. انا منسدح, میں لیٹا ہوا ہوں. لیٹنے کو کچھ لوگ راگد بھی بولتے ہیں. راگد, راگد لیٹنا. جیسے کہ وہ لیٹا ہوا ہے, ہوا راگد. وہ لیٹا ہوا ہے, ہوا راگد. اچھا, یہ زیادہ تر یمنی لوگ بولتے ہیں راگد, لیکن کوئی کوئی سعودی لوگ, عربی لوگ بھی بولتے ہیں, سعودی لوگ بھی بولتے ہیں. وہ کھاٹ پر لیٹا ہوا ہے, ہوا راگد فی السریر. ہوا راگد فی السریر, وہ کھاٹ پر لیٹا ہوا ہے, یا وہ کھاٹ میں لیٹا ہوا ہے. فی کا مطلب میں ہوتا ہے, لیکن اگر ہندی میں آپ کا مطلب ہے کھاٹ پر لیٹا ہوا ہے تو عربی میں سیم یہی بولا جائے گا, ہوا راگد فی السریر یا ہوا منسدح فی السریر. وہ کھاٹ پہ لیٹا ہوا ہے, ہوا منسدح فی السریر, وہ کھاٹ پر لیٹا ہوا ہے. پچانا, یہ لفظ سمجھتے ہو؟ پچانا کا مطلب ہضم کرنا ہوتا ہے. اچھا دیکھو, ہندی اردو میں ہضم, اپنے کو ہضم بولا جاتا نا, کھانا ہضم ہوا کہ نہیں ہوا, تو عربی میں سیم یہی جملہ ہے, لیکن ہضم نہیں ہے, وہ ہے ہضم. ہضم چھوٹا ہا ہے, اس کے آگے ضاد ہے, دا ہے نا, دا کو ہلکا سا بولنا ہے ہضم. چھوٹا ہا سے بولنا ہے, ہضم نہیں بولنا ہے, حجم بھی نہیں بولنا. حجم کا مطلب سائز ہوتا ہے, تو ہضم بولنا ہے, ہضم. کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے. اکل ما یہضم, اکل ما یہضم, کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے. سب کچھ ہضم ہو جاتا ہے. کل شیء یہضم, سب کچھ ہضم ہو جاتا ہے. کل شیء سب کچھ, یہضم ہضم ہو جاتا ہے. ابھی تک کھانا نہیں پچا. لسا ما ہضم اکل, لسا ما ہضم اکل. تو دوستو, آج کی ہماری ویڈیو بس یہیں تک. ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے, اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں, اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو بھی لائک کر دیں. چلو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, جب تک کے لیے اللہ حافظ. Thanks for watching my channel.